प्रोग्राम सहरी टाइम को पेश कर रहे हैं हीराबाई ज्वेलर्स, नागपल्ली और मासा टैंक, हैदराबाद। अंकुरा हॉस्पिटल फॉर वीमेन एंड चिल्ड्रन, हैदराबाद। और ताउन कर रहे हैं मोहम्मद कैप मार्ट, पत्थरगट्टी, टोली चौकी, हैदराबाद। पिस्ता हाउस हलीम, पेट भरे लेकिन दिल ना भरे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद नाज़रीन, मेज़बान मोहम्मद मसर क़ादरी आप तमाम आलमी ख़वातीन हज़रात का अपने दिल की गहराइयों से इस्तक़बाल करता है प्रोग्राम रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन सहरी टाइम में। नाज़रीन, आज का मौजू होगा फ़तेह मक्का, रहमत और अमन का पैगाम। इस मौजू पर इंशाअल्लाह बात करेंगे। मेहमान मोहतरम मुफ्ती मुकर्रम हाफ़िज़ क़ारी मौलाना डॉक्टर मोहम्मद फ़िरोज़ ख़ान साहब, नायब शेख तफसीर जामिया निज़ामिया हैदराबाद, हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। और साथ ही साथ नौजवान नात ख़ां जनाब शेख अहमद क़ादरी साहब हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। नौजवान खूबरू, खुश मिजाज, खुश खिसाल और माशाअल्लाह ज़माने तिफ़ली से ही इन्हें लब हसान से मोहब्बत है और मिदहत रसूल में सरशार हैं और मेरे साथ ज़माने तिफ़ली से ही जुड़े हुए हैं और प्रोग्राम पेश करते हैं। अल्लाह इनको उम्र दराज अता फ़रमाए और आपके लिए दुनिया और आखिरत में आसानियाँ अता फ़रमाए। वो इनाम व इकराम जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने पे अल्लाह अता करता है और मिदत रसूल पेश करने पर वो सारे इनामात से नवाजे। प्रोफेशनली आप माशाअल्लाह इंजीनियर हैं, सिविल इंजीनियर, और माशाअल्लाह मास्टर्स किया है इन्होंने स्ट्रक्चरल डिज़ाइनिंग में और प्रोफेशनली इस लाइन में हैं। लेकिन शगफ़ इतना है, मोहब्बत इतनी है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से कि बचपन से आज तक उसी में बह रहे हैं, मानो कि विरसे में उन्हें मिदहत रसूल मिली है। माशाअल्लाह ऐसे लोगों के साथ प्रोग्राम देने में दिल को खुशी भी होती है और आफ़ियत का बाइस भी है। तो बहरहाल एक दूसरी दहाई में दाखिल हैं हम इस प्रोग्राम को करते हुए, तो माशाअल्लाह साथ रहा है और आगे भी इंशाअल्लाह रहेगा। नाज़रीन, आज का जो प्रोग्राम है ये आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है और हीरा भाई ज्वेलर्स नामपल्ली हैदराबाद की जानिब से, और ताउन कर रहे हैं अंकुरा हॉस्पिटल्स, पिस्ता हाउस हलीम और मोहम्मद कैप मार्ट हैदराबाद। और आज के इस प्रोग्राम में मलबूसात की पेशकश मखदूम ब्रदर्स हैदराबाद की जानिब से है। तो मैं नाज़रीन आप तमाम नाज़रीन की जानिब से अपनी जानिब से अपने मेहमानान मोहतरमान का इस्तक़बाल करता हूँ इस प्रोग्राम में। मरहबा, अहलन व सहलन हज़रात गिरामी, आप दोनों का दिल खैर मक़दम है। तो बात करते हैं आज का जो मौजू है, इंशाअल्लाह इस पर तफसीली बात करते हैं। फ़तेह मक्का क्या है और रहमत और अमन का पैगाम कैसे है, इंशाअल्लाह इस पर बात की जाएगी। सबसे पहले मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब शेख अहमद क़ादरी साहब से कि नात पाक या हमद बारी ताला पेश फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मैं बंदे आसी हूँ, खताकार मौला, मैं बंदे आसी हूँ, खताकार बीमार हूँ मौला, मैं
پرستار ہوں مولا تیرا ہوں فقط تیرا پرستار ہوں مولا میں بندہ یاسی ہوں ایک تیرا اشارہ ہو آسان ہو مشکل ایک تیرا اشارہ ہو آسان ہو مشکل ایک لہر اٹھے اور میں اس پار ہوں مولا میں بندہ آسی ہوں. سبحان اللہ ماشاء اللہ. ناظرین، پروگرام کے باضابطہ آغاز ہو چکا ہے اور آگے بڑھتا ہوں. میں مفتی محترم سے درخواست کرتا ہوں کہ آج کا جو موضوع ہے اس پر روشنی ڈالیں اور دیکھتے ہیں کوئی کالر لائن پر موجود ہیں. پہلے انہیں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محترم انور جاوید صاحب، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ رب العالمین، بہت اللہ کرم، بہت بہتر ہے. آپ لوگ خیریت سے ہیں؟ جاوید صاحب اللہ کا احسان ہے، محبت ہے، آپ کی دعائیں ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آپ کے چینل کو ہمیشہ سلامت رکھے، سالوں سال سلامت رکھے. سوال مختصر سا ہے آج کا. اگر کوئی شخص ہے تو کسی کو صدقہ خیرات کرتا ہے اور وہ صدقہ خیرات کرنے والے کی استطاعت بہت کم ہے، تو اس جو شخص دوسرے کو دے رہا ہے اس کا وہ کام بن نہیں رہا، تو ایسی صورتحال میں بھی کیا صدقے کا ثواب ملے گا؟ بس یہی ایک سوال ہے، رہنمائی فرمائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ اور بھی کالر لائن پر موجود ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم کون، کہاں سے؟ کرناٹک ہبلی سے رضا صاحب. رضا صاحب کیسے ہیں؟ رضا صاحب ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. آپ کیسے ہیں؟ جی اللہ کا احسان ہے الحمدللہ. آپ تمام کی ٹیم کو میری طرف سے السلام علیکم. جی وعلیکم السلام علیہ السلام. مجھے یہ معلوم کرنا ہے مغفرت کیا ہے، نجات کیا ہے؟ مغفرت کیا ہے، نجات کیا ہے؟ مغفرت کیا ہے، نجات کیا ہے؟ ٹھیک انشاءاللہ. ایک نعت پاک کی فرمائش ہے، جہاں روز پاک خیر الورا ہے جی یہ جنت نہیں تو اور کیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ناظرین، میں آپ سے التماس کرتا ہوں کہ آپ ضرور جذبہ عشق و عقیدت سے درود پاک پڑھتے رہیں، یہ پروگرام دیکھتے رہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی بارہا اس پروگرام میں آتا رہے گا. آپ پر لازم ہے، مجھ پر لازم ہے کہ درود پاک پڑھتے رہیں. اور سب سے بہتر کام ایک ہے کہ اپنی اولاد کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر درود پڑھنا سکھائیں. اس سے آپ کو بھی اجر و ثواب ملتا رہے گا جب تک آپ کی اولاد درود پاک پڑھتی رہے گی. آگے بڑھتے ہیں. آج کا جو موضوع ہے اس پر روشنی ڈالنے کے لیے، سیر حاصل معلومات فراہم کرنے کے لیے مفتی صاحب سے درخواست کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام عالم اسلام کے معزز و مکرم خواتین و حضرات، اللہ سبحانہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام کی دولت سے مالا مال فرمایا ہے. مزید اللہ سبحانہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب مکرم نور مجسم احمد مجتبیٰ محمود مرتضیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی امت بابرکت میں پیدا ہونے کا شرف عطا فرمایا ہے. عزیزان محترم، جیسا کہ آپ نے سماعت فرمایا کہ انشاءاللہ تعالیٰ آج ہم بات کریں گے فتح مکہ کے امن کے پیغام کے حوالے سے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک عظیم فتح عطا فرمائی اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رحمت للعالمین کا جو مظاہرہ فرمایا ہے اور اس کائنات کو امن اور سلامتی عطا فرمائی ہے، اس کے بارے میں بات کرنے کی کوشش کی جائے گی. عزیزان محترم، 20 رمضان المبارک ہجرت کے 8ویں سال اللہ تبارک و تعالیٰ نے
اپنے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ عظیم فتح عطا فرمائی جس کو فتح مکہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا انا فتحنا لک فتح مبینہ، بے شک اے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو ایک روشن فتح عطا فرمائی ہے، ایک واضح فتح آپ کو عطا فرمائی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم سے فتح مکہ سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب سے وعدہ فرمایا تھا، اور فتح مکہ سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان فرما دیا تھا کہ اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو فتح عطا فرما دی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے وعدے کو پورا کیا اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح عطا فرمائی۔ عزیزان محترم، ہم سب اس بات کو جانتے ہیں کہ نبوت کا اعلان کرنے کے بعد رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم 13 سال مکہ مکرمہ میں رہے، اور مکہ مکرمہ میں کس قدر ظلم و زیادتی کی گئی، اور اس ظلم و زیادتی کے مقابل میں مسلمان صبر کا پہاڑ بن کر رہے، استقامت کا پہاڑ بن کر رہے۔ صبر و استقامت کا جو معیار صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے پیش کیا ہے وہ اپنی مثال آپ ہے۔ عزیزان محترم، اس کے بعد جب مدینہ منورہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے ہجرت کی، اس کے باوجود جو دشمنان اسلام تھے انہوں نے مدینہ منورہ ہجرت کرنے کے باوجود بھی مسلمانوں کو پریشان کیا، مسلمانوں کو تکلیف دی، ان کے اوپر ظلم و ستم ہوا۔ پھر مختلف معاملات ہوتے گئے اور صلح حدیبیہ کا واقعہ رونما ہوا، اور صلح حدیبیہ میں شرائط طے ہوئے۔ بظاہر ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ مسلمانوں کے خلاف سارے شرائط ہیں، اور جس کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم منظور فرما رہے تھے، لیکن عزیزان محترم ان شرائط کے پیچھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کامیابی اور فتح چھپا رکھی تھی وہ اللہ اور اللہ کی عطا سے اس کے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے۔ تو ہجرت کے 8ویں سال 20 رمضان المبارک کو اللہ تعالیٰ نے یہ فتح عطا فرمائی۔ 10,000 مسلمانوں کے لشکر کے ساتھ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کی طرف داخل ہوئے۔ فاتحانہ شان و شوکت کے ساتھ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں اپنا قدم مبارک رکھا۔ عزیزان محترم، دنیا کو جان کر اس بات کی حیرت ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی فتح عطا فرمائی، تو کیا کوئی جنگ و جدال کے بدولت اللہ تعالیٰ نے یہ فتح عطا فرمائی؟ جنگ کی وجہ سے نہیں، کوئی تلوار کے زور پر نہیں، تیر و تلوار کے انداز میں نہیں۔ عزیزان محترم، اللہ تعالیٰ نے یہ فتوحات اور اسلام کو یہ کامیابی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن اخلاق سے عطا فرمائی ہے، اور مسلمانوں کے حسن اخلاق سے عطا فرمائی ہے۔ عزیزان محترم، مختلف اعلانات اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے۔ جو اپنا گھر کا دروازہ بند کر لے گا اس کے ساتھ کوئی معاملہ نہیں ہوگا، جو ہتھیار ڈال دے گا اس کے ساتھ کوئی معاملہ نہیں کیا جائے گا۔ مختلف لوگوں کو امان دیا گیا، امن سلامتی عطا کی گئی، بوڑھوں کے اوپر کوئی وار نہیں کیا گیا، بچوں کے اوپر کوئی حملہ نہیں کیا گیا، عورتوں کے اوپر کوئی ظلم و زیادتی نہیں کی گئی۔ آج دنیا میں دیکھیے کس طرح لوگ ان تمام چیزوں کو پامال کر رہے ہیں، نہ بوڑھوں کا کوئی ان کے پاس احترام ہے، نہ عورتوں کی کوئی عزت ہے، نہ بچوں کے اوپر کوئی رحم اور شفقت کا معاملہ ہے۔ لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جو پیغمبر امن و سلام بن کر آئے ہیں، ساری کائنات کو آپ نے امن عطا فرمایا۔ من دخل دار ابی سفیان فہو آمن، حضور نے اعلان فرمایا کہ ابو سفیان کے گھر میں جو داخل ہو جائے ان کو امن دیا جائے گا۔ مختلف لوگوں کے لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے امن کا اعلان فرمایا۔ مکہ مکرمہ میں داخل ہونے کے بعد آقا دو جہاں سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ ارشاد فرمایا، اور مکہ والوں سے حضور نے سوال پوچھا کہ تم کیا سمجھتے ہو میرے بارے میں کہ میں تمہارے ساتھ کیا معاملہ کروں گا؟ تو مکہ والے کہنے لگے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ بعثت سے پہلے، نبوت کے اعلان سے پہلے 40 سال حضور کے اخلاق کو انہوں نے دیکھا، اور بعثت کے بعد 13 سال مکہ مکرمہ میں حضور کو انہوں نے دیکھا، اور پھر مسلسل حضور کو دیکھتے جا رہے ہیں۔ وہ کہنے لگے اخن کریم وابن اخن کریم، ہم آپ سے اس سے کیا توقع کر سکتے ہیں سوائے اس کے کہ آپ کرم فرمانے والے بھائی ہیں، اور کرم فرمانے والے بھائی کے بیٹے ہیں۔ آپ کی شان یہ ہے، کرم فرمانا آپ کا خاندانی اسوہ ہے، خاندانی نمونہ ہے، خاندانی وتیرہ اور طریقہ ہے۔
آپ کرم فرمانے والے، رحم فرمانے والے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا، لا تثریب علیکم اليوم اذهبوا انتم الطلقاء، آج تمہارے اوپر کوئی باز پرس تمہاری نہیں کی جائے گی، تمہارا کوئی مواخذہ نہیں کیا جائے گا، تم سے کوئی انتقام نہیں لیا جائے گا، تم سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا، جاؤ تم آزاد ہو۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے عفو و درگزر کا عام اعلان فرمایا، معافی کا عام اعلان فرمایا، امن و سلامتی کا عام ایسا اعلان فرمایا کہ آج تک دنیا ایسی مثال پیش کرنے سے عاجز، بے بس اور قاصر ہے۔ عزیزان محترم، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین جب فاتحانہ انداز میں آ رہے تھے تو ان کو وہ ظلم و ستم کی داستانیں یاد آئی کہ کس طرح مکے والوں نے ان کے اوپر ظلم کیا تھا، کیسے راستے میں کانٹے انہوں نے بچھائے تھے، کس طرح انہوں نے پتھروں سے جسموں پر وار کیے تھے، اور کس طرح انہوں نے خون سے لہو لہان کیا تھا اور کانٹے بچھائے تھے، سوشل بائیکاٹ کیا تھا۔ ساری چیزیں یاد آنے لگی تو بعض صحابہ کہنے لگے الیوم یوم الملحمہ، آج تو انتقام لینے کا دن ہے، آج تو بدلہ لینے کا دن ہے۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الیوم یوم المرحمہ، آج رحم کرنے کا دن ہے، آج معافی عطا کرنے کا دن ہے، آج درگزر کرنے کا دن ہے، آج ظالم سے انتقام لینے کا نہیں بلکہ ظالم کو معاف کرنے کا دن ہے۔ عزیزان محترم، آقائے دو جہاں سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں ہے العفو بعد المقدرہ، قدرت آنے کے بعد معاف کرنا یہ نیکی کا کام ہے۔ آدمی مجبوری میں معاف کرتا ہے، اس کو معاف کرنا نہیں کہا جاتا۔ آدمی کے پاس طاقت ہو، قوت ہو، اقتدار ہو، پاور ہو، اس کے بعد بھی ظالموں کو درگزر کرے اور ان کا مواخذہ نہ کرے، امن و عافیت، امن و سلامتی عطا کرے، تو عزیزان محترم اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ معافی قابل رشک ہے، اور ایسا معاف کرنے والا نہایت پسندیدہ اور برگزیدہ اور مقام رکھنے والا اور عظمتوں والا انسان ہے۔ عزیزان محترم، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر کائنات کو ایسا امن عطا فرمایا، ایسی سلامتی عطا فرمائی اور ایسے عفو و درگزر کا اعلان فرمایا کہ مکے کے لوگوں نے جب یہ دیکھا کہ 13 سال ہم نے مکے میں ان کے اوپر ظلم کیا، مدینہ جانے کے باوجود بھی ان کے اوپر ہم نے ظلم و ستم کیا، اتنے ظلم کے پہاڑ ان کے اوپر ہم نے توڑے، یہ صبر و استقامت کا پیکر بنے رہے، اتنا ظلم ڈھانے کے بعد، مظالم ڈھائے جانے کے بعد، اتنی سختیاں کرنے کے بعد، سوشل بائیکاٹ کرنے کے بعد، اتنی ساری چیزوں کے بعد بھی ان کے رحم کا عالم یہ ہے، ان کی رحمت کا عالم یہ ہے کہ انہوں نے عام معافی کا اعلان فرما دیا ہے، عفو و درگزر کا اعلان فرما دیا ہے۔ یہ رحم و کرم کا انداز، امن و سلامتی کا انداز مکے کے لوگوں کے دلوں پر اس نے اس قدر اثر کیا، عزیزان محترم، کئی حضرات نے جوق در جوق اسلام کے ان اخلاق سے متاثر ہو کر اسلام قبول کیا کہ پاور میں آنے کے بعد، اقتدار میں آنے کے بعد معاف کرنے والا دین دین اسلام ہے، اقتدار ملنے کے بعد رحم کرنے والا دین اسلام ہے، اور دین اسلام کی یہ تعلیمات ہیں۔ عزیزان محترم، اس طرح فتح مکہ کا منظر کائنات نے دیکھا اور فتح مکہ کی شان کائنات نے دیکھی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عفو و درگزر کے انداز کو دیکھا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو پوری دنیا میں امن و سلامتی پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع و اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین یا اللہ۔ ناظرین، وقت تو چلا ہے مختصر سے وقفے کا، آئیے چلتے ہیں وقفے کی جانب اس امید اس یقین کے ساتھ انشاءاللہ وقفے کے بعد ہم لوٹ آئیں گے۔ ناظرین، وقفے کے بعد پھر سے آپ کا دلی خیر مقدم ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں رمضان اسپیشل ٹرانسمیشن سحری ٹائم اپنے میزبان محمد مظہر قادری کے ساتھ، اور آج کا موضوع چل رہا ہے فتح مکہ، رحمت اور امن کا پیغام۔ اس موضوع پر بات کر رہے ہیں مفتی محترم مولانا حافظ قاری ڈاکٹر محمد فیروز کا صاحب، اور ساتھ ہی ساتھ ناطقاں جناب شیخ احمد قادری صاحب ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں، نعتیں پیش فرما رہے ہیں۔ بریک پر جانے سے پہلے جو سوال تھے انشاءاللہ ان کے جوابات ہم لیں گے، لیکن آپ کی خدمت میں ہر دن جو سوال پیش کیا جا رہا ہے جس کا جواب آپ نے روانہ کرنا ہے، براہ کرم یہ سوال آپ نوٹ فرما لیں۔ سوال ہے، پروگرام سحری ٹائم میں آج کا سوال ہے، رمضان کی کس تاریخ کو مکہ فتح ہوا؟ اپنے جواب بھیجنے کے لیے ٹائپ کیجئے ST
آپ کا جواب آپ کا نام اور پتہ لکھ کر بھیج دیجئے 7999119999 پر۔ صحیح جواب بھیجنے والوں کے قرآن اندازی میں منتخب ہونے والے خوش نصیب کو ہیرا بھائی جویلرز حیدرآباد کی جانب سے ایک گولڈ کوائن انعام میں دیا جائے گا۔ تو ناظرین، امید ہے کہ سوال آپ نے نوٹ فرما لیا ہوگا اور جواب اس کا فوراً روانہ کر دیں تاکہ اسلام کی اشاعت میں آپ کا بھی حصہ شامل ہو اور انعام جیتنے والوں میں آپ کا نام بھی شامل ہو۔ آگے بڑھتے ہیں، آج کا جو موضوع ہے انشاءاللہ اس پر اور مزید بات کرتے ہیں، لیکن ایک دو کالر لائن پر موجود ہیں، شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون لائن پر ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کون کہاں سے؟ میں محمد مزمل اندور سے۔ کیسے ہو بھائی مزمل بھائی؟ جی الحمدللہ اللہ کلی حال، آپ کیسے؟ الحمدللہ اللہ کا احسان ہے۔ جناب علی فرمائیے کیا سوال کیجیے گا؟ آج بہت ہی اچھا سوال ہے ہمارا۔ جی بتائیے۔ ہم اندور مدھیہ پردیش میں رہتے ہیں۔ جی۔ اب اندور میں چندن نگر میں چندو والے روڈ پر ایک مسجد ہے، گوسیا غریب نواز مسجد۔ جی۔ اور وہاں پہ بہت سارے لوگ نماز پڑھنے آتے ہیں۔ جی۔ اور وہاں کی جو صفحے ہے اس کے اندر جو جانماز رہتی ہے نا، اس کے اوپر ہے نا ایک گائے کا فوٹو بنا ہوا ہے۔ اچھا۔ تو وہاں پہ گائے کا فوٹو بنا ہوا ہے، تو ہم نے ایک دو ذمہ داروں کو بھی بتایا، جی، تو پھر انہوں نے کچھ ایکشن نہیں لیا اس کے اوپر۔ جی۔ وہ بہت سالوں سے ہے وہ جانماز، کیا پتہ کتنے ہی لوگ اس کے اوپر سجدہ کرتے ہیں۔ اور اپن جیسے ہی سجدے میں جاتے ہیں نا، ویسے ہی وہ سجدے میں آتا ہے، وہ سامنے جو گائے کا فوٹو ہے نا، جی جی، اور اس کے اوپر ہی سجدہ ہوتا ہے سیدھا۔ اچھا جی، اچھا۔ تو اس کے بارے میں آپ ذرا اچھے سے تفصیل سے سب بتا دیں۔ ہاں بتائیں گے، آپ وہاں کے مینجمنٹ سے رجوع ہوں، جو بھی مسجد کمیٹی کے لوگ ہوں ان سے رجوع ہوں، پھر وہ لوگ بتائیں۔ بولا ہم نے۔ جی جی جی۔ تو پھر وہ کتنے لوگوں نے بھی بولا ہوگا ان کو، تو ابھی تک کی نہیں ہٹا، بہت سال ہو گئے، 12 سال ہو گئے شاید۔ بہرحال آپ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ فرد واحد کچھ کر نہیں سکتے، کوئی تنظیم ہو تو اس کے تھرو جو ہے آپ کمیٹی والوں سے رجوع ہو سکتے ہیں، اور اگر وہ اس پر کوئی ایکشن نہیں لیتے ہیں تو اللہ ان کی گرفت کرے گا۔ اللہ کسی بھی آدمی پر، کسی بھی شخص پر، کسی بھی تنظیم پر گرفت کرنے پر کبھی بھی قادر ہے اور قادر مطلق ہے۔ آپ اپنا کام کرتے جائیے گا، جو انجام ہوتا ہے وہ دیکھتے جائیے گا۔ انشاءاللہ بات ہوگی، آپ کے سوال پہ مزید بات کی جائے گی، مفتی صاحب کیا کہتے ہیں انشاءاللہ دیکھتے ہیں اس پر۔ اور کالر بھی لائن پہ موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے مجر بھائی؟ جی الحمدللہ اللہ کا احسان ہے۔ یاسین بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا کرم ہے، وجود کا صدقہ ہے، آپ بزرگوں کی دعا ہے۔ اللہ جھارکھنڈ سے یاسین بھائی؟ جی ہاں، جھارکھنڈ سے میں بات کر رہا ہوں حضرت۔ جی میرا ایک سوال تھا حضرت، فرمائیں۔ کہ عمر فاروق کو شہید کیا گیا، جی تو شہید کہاں کیا گیا؟ ان کی عمر کیا تھی؟ شہید کرنے والا مسلمان تھا یا نہیں؟ اور ان کا نام بتا دیں برائے مہربانی۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ بتاتے ہیں۔ بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا جھارکھنڈ سے۔ دیگر کالر لائن پہ ہو تو شامل کریں گے، ورنہ آگے بڑھتے ہیں۔ حضرت محترم سے انشاءاللہ درخواست کریں گے سارے سوالات کے جواب عطا فرمائیں، لیکن اس سے پہلے میں درخواست کروں گا کہ جناب شیخ احمد صاحب سے کہ مدحت رسول پیش فرمائیں۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا، کیے گی ملے گا جب
نہ شام مطلب کی صبح ہوگی نہ یہ فسانہ تمام ہوگا جو دل سے یہ اس کی پہچان ہے مقرر جو دل سے یہ اس کی پہچان ہے مقرر کہ ہر دم سے بے نوا کے لب پر درود ہوگا سلام ہوگا اسی توقع پہ جی رہا ہوں یہی تمنا جلا رہی ہے اسی یہی تمنا جلا رہی ہے نگاہ لطف و کرم نہ ہوگی تو مجھ کو جینا کبھی تو قسمت کھلے گی میری کبھی تو میرا سلام ہوگا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، یقیناً اسی امید میں زندگی پوری ہو رہی ہے، کبھی تو لطف و انعام ہوگا۔ ناظرین، میری آپ سے درخواست ہے آپ بھی درود پاک پڑھتے رہیں، اپنے بچوں کو بھی درود پاک کی ترغیب دیتے رہیں اور اپنے عزیز و اقارب کو بھی درود پاک پڑھنے کی ترغیب دیتے رہیں۔ ناظرین، کالر لائن پہ موجود ہیں، غالباً لائن ڈراپ ہو گئی ہے، ہم آگے بڑھتے ہیں اور جو سوالات رہ گئے ہیں انشاءاللہ ان کے جوابات لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ مفتی محترم سے درخواست کرتے ہیں کہ ان سارے سوالات کے جوابات عطا فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صدقہ و خیرات کرنے والے کی استطاعت کم ہے، جس کو صدقہ دیا جا رہا ہے، خیرات دی جا رہی ہے، اس کا کوئی کام نہیں بنے گا، کوئی زیادہ فائدہ اس کا نہیں ہوگا، یا اس کی جو ضرورت ہے وہ مکمل طریقے سے پوری نہیں ہوگی، تو کیا دینے والے کو ثواب ملے گا؟ انور جاوید صاحب نے اس طرح سوال کیا ہے۔ دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں اخلاص کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے جو بھی صدقہ کیا جائے گا، خیرات کیا جائے گا، آدمی اپنی حیثیت اور استطاعت کے اعتبار سے دے گا، وہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوگا، اللہ تعالیٰ ضرور اس پر ثواب عطا فرمائے گا۔ ایک حدیث شریف سے آپ کو مزید اس حوالے سے وضاحت مل جائے گی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی کسی روزے دار کو روزہ افطار کرائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کی بخشش فرمائے گا، اس کو جہنم سے آزاد فرمائے گا۔ تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ، لیس کلنا نجد ما نفطر بہ الصائم، ہم میں سے ہر ایک
उतनी हैसियत नहीं रखता है, हम में से हर कोई अपने पास इतनी इस्तिताअत नहीं रखता है कि वो किसी रोज़ेदार को रोज़ा इफ्तार कराए। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ये सवाब उस बंदे को भी अता फ़रमाएगा जो दूध का एक घूंट पिलाकर किसी रोज़ेदार को इफ्तार कराए। अल्लाह ताला ये सवाब उसको भी अता फ़रमाएगा जो एक खजूर देकर, खजूर खिलाकर किसी को रोज़ा इफ्तार कराए। हत्ता कि रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक फरमाया कि जो पानी का एक घूंट भी किसी को पिला देगा, इफ्तार करा देगा, तो अल्लाह तबारक व तआला उसको भी ये सवाब अता फ़रमाएगा। तो आप देखिए दीन इस्लाम की खूबसूरती क्या है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान आलिशान से इस बात का अंदाज़ा हो रहा है कि अल्लाह के दरबार में ये नहीं देखा जाता है कि कौन किसने कितना दिया है, ये देखा जाता है किस नीयत के साथ दिया गया है, किस इखलास के साथ दिया गया है। अगरचे कि गरीब की मुकम्मल ज़रूरत पूरी ना होती हो, लेकिन अल्लाह की राह में सदक़ा व खैरात करते रहना चाहिए। ये हो सकता है कि आपके ज़रिए कुछ ज़रूरत पूरी हो जाए और अल्लाह ताला किसी और को तौफ़ीक़ दे, उसके ज़रिए कुछ ज़रूरत पूरी हो जाए। एक ही आदमी के ज़रिए मुकम्मल ज़रूरत पूरी होना ज़रूरी नहीं है। हर आदमी अपना अपना काम करे और अपना अपना सवाब वो हासिल करेगा। अल्लाह ताला ज़रूर सदक़ा व खैरात पर सवाब अता फ़रमाएगा और नेक दिली से किया जाने वाला सदक़ा अल्लाह तबारक व तआला के गज़ब को ख़त्म कर देता है। और जो नेक दिली से सदक़ा किया जाता है ये सदक़ा बलाओं को दूर कर देता है। रज़ा साहब ने सवाल किया था कि मग़फ़िरत और नजात में फ़र्क क्या है। मग़फ़िरत का मतलब है बख्शिश को कहा जाता है, गुनाहों के माफ़ करने को कहा जाता है, और नजात का मतलब गुनाहों को माफ़ करने के बाद अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम से जो आज़ादी फ़रमाएगा, आज़ादी अता फ़रमाएगा, जो जन्नत अल्लाह ताला अता फ़रमाएगा वो नजात है। मग़फ़िरत का मतलब बख्शना और दरगुज़र करना, गुनाहों को माफ़ कर देना। वो जहन्नम से जो आज़ादी है वो नजात है, जन्नत का अता कर दिया जाना ये नजात है। मज़ीद एक सवाल किया गया कि अगर जाए नमाज पे अगर किसी जानदार की या किसी जानवर की फ़ोटो वग़ैरह हो तो क्या शरअन नमाज दुरुस्त होगी। अगर किसी जानवर या किसी जानदार की फ़ोटो जाए नमाज पर हो तो नमाज शरअन दुरुस्त नहीं है, नमाज मकरूह तहरीमी होगी, इससे परहेज़ करना चाहिए। यासीन अंसारी साहब ने सवाल किया कि फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कब शहीद किया गया। हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को 26 ज़ुल्हिज्जा 23 हिजरी में अबू लुलू नामी मजूसी ग़ुलाम ने खंजर के वार से आपको शहीद फरमाया। फ़जर की नमाज में आप थे, शहीद किया उसने। फ़जर की नमाज में आप थे जिस वक़्त उसने खंजर से वार किया और इस वार के नतीजे में हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत हुई। तो जिस मजूसी ग़ुलाम ने आपको शहीद किया था उसका नाम अबू लुलू है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। ग़ालिबन लाइन ड्रॉप हो गई है और इंशाअल्लाह बात करते हैं। नाज़रीन वक्त हो चला है मुख्तसर से वक्फ़े का, आइए चलें वक्फ़े की जानिब इस उम्मीद यकीन के साथ इंशाअल्लाह वक्फ़े के बाद लौट आएंगे। जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन आज का मौजू चल रहा है रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन में फ़तेह मक्का, रहमत और अमन का पैगाम। इस मौजू पर हम बात कर रहे हैं और आइए अपने कॉलर्स को भी शामिल करते हैं इस प्रोग्राम में। और सबसे पहले जानते हैं कि आज का सवाल क्या है और इसका जवाब भी जाते हैं। तो नोट फरमाइए, आज का सवाल है, प्रोग्राम सहरी टाइम में आज का सवाल है, रमज़ान की किस तारीख को मक्का फतह हुआ। अपने जवाब भेजने के लिए टाइप कीजिए ST स्पेस आपका जवाब, आपका नाम और पता लिखकर भेज दीजिए 7999119999 पर। सही जवाब भेजने वालों के कुरानदाजी में मुंतखब होने वाले खुशनसीब को हीरा भाई ज्वेलर्स हैदराबाद की जानिब से एक गोल्ड कॉइन इनाम में दिया जाएगा। तो नाज़रीन उम्मीद है कि सवाल आपने नोट फरमा लिया होगा और आगे बढ़ते हैं। आज का जो प्रोग्राम है इसमें और कॉलर्स को ज्वाइन करते हैं, देखते हैं कौन है और क्या जानना चाहते हैं। लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। मोहतरम कौन कहाँ से? जी मैं मोहम्मद समीउद्दीन नवाबशाह कुंटा हैदराबाद। मोहम्मद समीउद्दीन साहब। जी समी साहब कैसे हैं आप? ठीक हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी फरमाएं, सवाल बताएं। जी साहब, पहला सवाल ये साहब, मेरे वालिद का इंतकाल हो गया 15-16-17 साल हो गया, मगर 20 रमजान को वतन करता है जी। 20 रमजान में इंतकाल होने की कुछ फजीलत है, कैसा बोलते हैं? ये एक वालिद और साहब एक का दूसरा- इंतकाल हुआ था 20 रमजान को। जी 20 रमजान के जी, तो क्या जानना चाहते हैं उसमें आप? हाँ, वो उसके 20 रमजान के इंतकाल हुआ तो कोई फजीलियत है ठीक, क्या है? इंशाअल्लाह। और एक सवाल है साहब, एक मेरे साहिब है 3 लाख रुपए देने का है मेरे, वादा करे थे उन रमजान तक देता हूँ के जी, दिए नहीं पैसे उन्होंने, मगर मेरे को मुलाकात करके ये बोले उन्होंने मैं अभी नहीं दे सकता साहब, मेरे को ज़कात देने का है। ला हौल वला तो कुव्वत। ठीक, वो मेरे को पैसे देना उनको जरूरी था ना, वो ज़कात देना जरूरी था उनको, जरा उसके बारे में मालूम। बताते हैं इंशाअल्लाह। अस्सलाम बहुत वालेकुम। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। इंशाअल्लाह आपके सवाल का जवाब जानेंगे। और कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, आगे बढ़ते हैं इंशाअल्लाह, इस सवाल का भी जवाब लेते हैं और इससे पहले जो बात सिलसिला जारी था इंशाअल्लाह उस पर भी बात करते हैं। मुफ्ती साहब से दरख्वास्त है कि इस सवाल का जवाब अता फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद समीउद्दीन साहब ने सवाल किया कि 20 रमज़ान मुबारक को वालिद माजिद का इंतकाल हुआ था, क्या फ़जीलत है 20 रमज़ान को इंतकाल अगर कोई कर जाए। देखिए, रमज़ानुल मुबारक के महीने के बारे में रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि रमज़ान के महीने में जो इंतकाल करेगा अल्लाह तबारक व तआला उसकी बख्शिश व मग़फ़िरत फ़रमाएगा, अज़ाब क़ब्र से उसको महफूज फ़रमाएगा। इसी तरह शब जुमा और जुमा के दिन जिनका इंतकाल होता है अल्लाह तबारक व तआला उनको भी अज़ाब क़ब्र से महफूज फ़रमाता है। ये अल्लाह ताला की रहमत है, अल्लाह ताला की शान करीमी है, जिसके साथ चाहे ये मामला करे। ला युसअलु अम्मा यफ़अलु व हुम युसअलून। अल्लाह ताला से नहीं पूछा जाएगा कि उसके साथ ये मामला क्यों किया, इसके साथ ये मामला क्यों नहीं किया। बंदों से पूछा जाएगा, सवाल बंदों से किया जाएगा। वो करम फरमाने वाला, रहम फरमाने वाला है, उसकी मर्ज़ी है, जिसे चाहे बख्श दे, जिसे चाहे मग़फ़िरत फरमा दे। मज़ीद आपने पूछा कि ज़कात देना, एक साहब ज़कात दे रहे हैं और क़र्ज़ उन्होंने अदा नहीं किया है। तो देखिए, दो अलग अलग मसाइल हैं। क़र्ज़ अदा करना उनके ऊपर लाजिम और ज़रूरी है। वो अपने पास जो भी रकम है उसमें से क़र्ज़ को माइनस करेंगे, माइनस करने के बाद भी क़र्ज़ जो देना है उसको माइनस करेंगे। उसके बाद भी अगर उनके पास इतने पैसे बच रहे हैं, 42.5 तोले चांदी की कीमत उनके पास रहती है, तो फिर ऐसी सूरत में उनको ज़कात देना वाजिब होगा। अगर वो क़र्ज़ देने की इस्तिताअत भी रखते हैं, इसके बावजूद नहीं दे रहे हैं, मतलुल गनी ज़ुल्मुन, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मालदार आदमी, तमंगर आदमी, जिसको अल्लाह ताला इस्तिताअत दे, हैसियत दे, उसके बावजूद भी अगर लोगों के पैसों को लेकर इस तरह टाल मटोल करता है तो ये जुल्म और ज़्यादती है। और अगर वो इस्तिताअत नहीं रखते, ताकत नहीं रखते, तो जिनके पास इस्तिताअत नहीं है फिर उनके लिए ज़कात का कोई मामला भी नहीं होगा। तो आप उनसे इस बात को मज़ीद और मालूम करें। हो सकता है कभी ऐसा होता है कि जो शख्स आपकी का क़र्ज़ देना है उनके ऊपर ज़कात वाजिब नहीं है, लेकिन उनके अहलिया के पास कुछ ज़ेवरात वग़ैरह हों जिसकी वजह से उन पर ज़कात वाजिब हो और वो उनके लिए ज़कात देने की कुछ बात कर रहे हों, इस तरह की बात भी हो सकती है। उनसे मामले को अपना वाज़ेह करिए, लेकिन लोगों के हुकूक़ दबा लेना, लोगों के हुकूक़ लेकर उनको वापस न करना बग़ैर किसी वजह के इस्तिताअत रखने के बावजूद, ये बहुत बड़ा जुल्म है। अल्लाह ताला हम सबको नेक तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन आमीन। जी नाज़रीन, बात करते हैं फ़तह मक्का, रहमत और अमन का पैगाम। क्या पैगाम है, कैसे पैगाम मिला और क्या हम जानते हैं इसके बारे में, और हमें क्या सबक लेना है और हमें क्या करना है। बिस्मिल्लाह। दुनिया में फ़तह नसीब होना किस्मतों से है, लेकिन उसके बाद में जो मामलात है वो मिसाली नमूना है ज़िंदगी में। तो हम जानने की कोशिश करेंगे उस दिन जो दुश्मनान इस्लाम कौन कौन थे, जो नरगे में आए थे और जिनके साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसा मामला फरमाया। इस बारे में इंशाअल्लाह जानते हैं, इस तनाजुर में मालूमात हासिल करते हैं। हज़रत मोहतरम से दरख्वास्त है इस पर रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान करीमी को कायनात ने फ़तह मक्का के दिन भी देखा और किस कदर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ालिमों को मुआफ़ फरमाया।
अज़ीज़ान मोहतरम, वो लोग भी सामने खड़े हुए हैं जिन्होंने रास्ते में कांटे बिछाए हैं, वो लोग भी सामने खड़े हुए हैं जिन्होंने पत्थरों से मारा है, लहूलुहान किया है, वो लोग भी सामने खड़े हुए हैं जिन्होंने दंदान मुबारक को शहीद किया है, वो लोग भी सामने खड़े हुए हैं जिन्होंने सोशल बाइकाट किया है, वो लोग भी सामने खड़े हुए हैं जिन्होंने अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद किया है, आपके चचा मुबारक को शहीद किया है, और काफ़ी लोग जिन्होंने हर एतबार से जुल्म व सितम किया, सारे लोग सामने मौजूद हैं। जुल्म करने वाले, सितम करने वाले और हर कत्ल की प्लानिंग करने वाले, मुसलसल रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की कोशिश करने वाले सारे लोग सामने मौजूद हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, अब परेशान हैं, लर्ज़ा और तरसा हैं कि अब उनके साथ क्या मामला किया जाएगा, लेकिन आक़ा दो जहाँ सरवर कौनो मकान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत जोश में आई और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अफ़्व दरगुज़र का ऐलान फरमाया। इंसानियत के लिए ये एक सबक है, इंसानियत के लिए ये एक दर्स है कि ताकत और रखने के बाद माफ़ करना ये बहुत बड़ी बात है, और अल्लाह तबारक व तआला अपने ख़ास बंदों को ही ये शान अल्लाह ताला अता फ़रमाता है। और नरमी जिस किसी शय में पाई जाती है, अल्लाह तबारक व तआला उसको ज़ीनत अता फ़रमाता है, और नरमी अगर किसी शय से निकाल ली जाए तो अल्लाह ताला खैर से उसको महरूम फरमाता है। हर मुसलमान को इस बात की कोशिश करनी चाहिए कि आक़ा दो जहाँ सरवर कौनो मकान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन अखलाक़ को अपनाए और इनके ज़रिए कायनात में अमन व सलामती को आम करे। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको फ़तेह मक्का का खैर और उसकी बरकतें अल्लाह ताला अता फ़रमाए, और उसका जो पैगाम है इंसानियत के नाम, जो अमन का पैगाम है, सलामती का पैगाम है, आज मौजूदा ज़माने में जहाँ हर तरफ तशद्दुद है, बर्बरियत है, जुल्म है, ज़्यादती है, इंसानियत का खून बहाया जा रहा है, ऐसे माहौल में पैगम्बर इस्लाम का ये जो उसवा है, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तालीमात हैं और इस्लाम का ये जो चेहरा है, इस्लाम की अज़मत है, आज ज़रूरत है इस बात की कि दुनिया के सामने इसको लाया जाए और दुनिया को आक़ा दो जहाँ सरवर कौनो मकान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत से वाकिफ़ कराया जाए। ऐसे रहमतुल लिल आलमीन बनकर मुस्तफ़ा तशरीफ़ लाए कि इंसानों के लिए भी रहमत है, इस कायनात के ज़र्रे ज़र्रे के लिए रहमत है, जानवरों के लिए रहमत है, चरिंदो परिंद सब के लिए रहमत है। एक कबूतरनी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में शिकायत लेकर आई कि उसके बच्चों को, चूज़ों को किसी ने पकड़ लिया है। आक़ा दो जहाँ सरवर कौनो मकान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबी को बुलाया जिन्होंने उसके चूज़े ले लिए थे और उसको वापस किया गया। अज़ीज़ान मोहतरम, कबूतरनी के बारे में गौर करिए कि उसके ऊपर ज़्यादती हुई तो उसको भी ये बात मालूम है, गैर ज़वील उक़ूल है, जानवर अक़ल वाले नहीं होते, लेकिन उनके अंदर ये शऊर है कि अगर ज़्यादती हो, जुल्म हो और अमन, चैन, सुकून ख़त्म हो जाए और रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार पर सवाल किया जाए तो यहाँ से अमन नसीब होता है, यहाँ से सलामती नसीब होती है, यहाँ अदल व इंसाफ किया जाता है, यहाँ जुल्म व ज़्यादती का ख़ात्मा किया जाता है। परिंदे को भी अल्लाह ताला ने ये शऊर अता फ़रमाया है। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कायनात की हर शय मुझे जानती है, कायनात की हर शय मुझे पहचानती है कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, सिवाय सरकश इंसान और जिन्नात के, उनके अलावा कायनात की हर शय मुझे जानती है कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। पत्थर भी जिन्हें सलाम करते हों, शजर भी जिन्हें सलाम करते हों, ज़र्रात और कंकर भी जिनके हाथ में कलिमा पढ़ते हों, जानवर जिनके सामने सजदा करते हों। अज़ीज़ान मोहतरम, ऐसे रसूल की मिसाल और ऐसे पैगम्बर अमन व सलामती की मिसाल पेश करने से ज़माना आजिज़ और कासिर है। अल्लाह तबारक व तआला हमको हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात अमन को पूरी दुनिया में फैलाने की तौफ़ीक़ मरहमत फ़रमाएँ। आमीन आमीन। कॉलर लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहतरम, कौन कहाँ से? माशाल्लाह, आपके प्रोग्राम से जो है काफ़ी लोग जो है ज़्यादा उठा रहे हैं, बहुत काफ़ी फ़ायदा हो रहा है, हम लोगों को काफ़ी मालूमात हो रहे हैं। अल्लाह आपको जो है इसका अजर दे और क़यामत तक ये आपका जो प्रोग्राम कायम रखे। आमीन सुम्मा आमीन। मेरा सवाल ये है कि जो है
मैं दारुशफा से यूसुफ साहब बोल रहा हूँ, हाजी यूसुफ साहब। जी जी माशाल्लाह। सवाल ये है कि मैं जो है अपने मेरे 4 लड़के हैं, उनको जो है बड़े को सीए कराया हूँ, एमबीए भी कराया हूँ, सेकंड को भी जो है एमबीए भी कराया हूँ, थर्ड हाफिज भी है और डिग्री है, चौथे को भी एमबीए कराया हूँ। और अल्लाह के करम से अभी भी मेरे पास जो है उस वक्त मेरे साथ में रहते हैं। एक बच्चा बाहर रहता है, मैं भी काफी बाहर रह के आया हूँ। उन सब की जिम्मेदारी मेरे ऊपर ही है अल्हम्दुलिल्लाह। एक ही जगह रहते हैं, मैं सबकी जिम्मेदारी भी उठाता हूँ। और अभी भी फिर मेरे लड़के ये कहते हैं कि जो है आप बाहर ज़कात देने के बजाय जो है हम लोगों को देना पहले फर्ज है, मगर अल्लाह का करम है इनके पूरे अखराजात वगैरह जो है मैं ही जो है उठाता करता हूँ। और ये लोग फिर भी जो है ये बता रहे हैं कि भाई मैं बाहर जो गरीब गुरबा यतीम बेवाओं में और रिश्तेदारों में सब में देता हूँ, ये लोगों को कोई चीज़ की कमी नहीं है। फिर भी ये लोग ये बोलते हैं कि नहीं पहले आप घर का ख्याल करो। तो मैं बोला भाई जब आप लोग घर में खा रहे हैं कर रहे हैं, हर चीज़ की कोई चीज़ की कमी नहीं है। अल्लाह के फज़ल करम से अल्लाह की नेमत है, सब मिलजुल के रहते हैं करते हैं। इस मामले में ज़रा जो है आप गौर और फिक्र से इन सबको जो है ताकीद फरमाइए। अगर मेरी भी खिदमत में कोई गलती है तो आप मुझको भी जो है हिदायत दे सकते हैं, अल्लाह आपको इसका अजर देगा इंशाल्लाह। आमीन आमीन। जज़ाकल्लाह भाई, आपने ज्वाइन किया और इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब देंगे। दीगर कॉलर भी लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व तआला व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आप लोग खैरियत से हैं? अल्लाह का एहसान है फरजाना बहन, अल्लाह का एहसान है। लुधियाना से आप कॉल कर रहे हैं जी, अल्लाह का एहसान है। दुआएं हैं, दुआओं में शामिल रखिएगा। और क्या सवाल कीजिएगा आज का? जी 3 सवाल है मेरी आज मुफ्ती साहब से। फरमाएं। जी मुफ्ती साहब से पहला सवाल ये है, सूरतुल बकरा मुफ्ती साहब से कहिए कि सवा पारा 2 टाइम में पढ़ सकते हैं जी। जैसे एक बारी में अगर पूरा नहीं पढ़ सकते हैं, 2 पारा ऐसे कुछ आगे उनसे उससे भी है, 2.5 पारा से कुछ कम है, तो 2 टाइम करके पढ़ सकते हैं। और दूसरा सवाल ये है, जैसे अभी मुफ्ती साहब भी बोले हैं कि रमजान में मरने वाले शख्स और दिन व जुमा का, तो ऐसे में उनको ये कहिए मुफ्ती साहब से कि पूरे जिंदगी में हिसाब रहेगा या फिर रमजान तक उनका हिसाब नहीं होगा, रमजान के बाद ही फिर उनका हिसाब होगा? ये तो 2 सवाल है। अब तीसरा सवाल ये है मुफ्ती साहब, अल्लाह का नाम जो अगर लें, या अल्लाह हो या रहमान हो या रज़्ज़ाक हो या अल्लाह हो या वदूद हो या अल्लाह हो या अजीज हो, तो हर एक नाम इसी तरीका या अल्लाह हो या वहाब हो, हर नाम में जैसे सिफाती नाम के साथ अल्लाह का नाम लगाना जरूरी है या फिर सिफाती नाम से जैसे या काबिज हो तो सिर्फ या काबिज हो ऐसे पढ़ते रहें? ठीक, ये बताएं। इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, आपने हमें लुधियाना से ज्वाइन किया। इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब जानते हैं। और भी कोई कॉलर लाइन पर हो तो शामिल करेंगे। आगे बढ़ते हैं, इंशाल्लाह इस पर भी बात करते हैं। हज़रत मोहतरम से दरख्वास्त करते हैं इनके जवाब अता फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूसुफ साहब ने दारुश्शिफा से सवाल किया कि घर में बच्चे हैं, माशाल्लाह उनको अच्छी तालीम आपने दी है और अच्छी तरह सेट हैं, किसी चीज़ का कोई मामला नहीं है, कोई मसला उनके साथ नहीं है। वो बच्चे मुसलसल अगर कोई नेक काम किया जाए तो इस हवाले से वो ये रोकते हैं, और बाहर अगर ज़कात दी जाए, सदक़ात दिए जाएँ, खैरात दिए जाएँ, ये मामला किए जाएँ तो इससे मना करते हैं। इस तरह जैसा कि मैंने उसको समाअत किया और समझा, ये सवाल पूछ रहे थे। देखिए इस्लाम ने इस बात का हुक्म अता फ़रमाया है, तावनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तावनु अलल इस्मि वल उद्वान, के नेकी के काम पर एक दूसरे का ताउन किया करो, एक दूसरे की मदद किया करो। इस उम्मत के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने इसको जो फ़जीलत अता फ़रमाई है और इस उम्मत को अफ़ज़लुल उम्म, तमाम उम्मतों में सबसे जो अफ़ज़ल करार दिया गया है, उसकी वजह यही है। अल्लाह ताला जैसे कि कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, तुम बेहतरीन उम्मत हो, लोगों के लिए तुमको लाया गया है, ज़ाहिर किया गया है, लोगों की मदद के लिए, लोगों के फ़ायदे के लिए, लोगों के ताउन के लिए, इंसानियत के फ़ायदे के लिए। तुम्हारा काम यह है कि तुम भलाई का लोगों को हुक्म देते हो और बुराई से लोगों को रोकते हो। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को अल्लाह ताला ने खैर उम्मत का टाइटल अता फ़रमाया। सारी उम्मतों में
سب سے افضل امت یہ ہے، ساری امتوں میں سب سے بہترین امت یہ ہے۔ یہ امت آپس میں نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرنے والی اور ایک دوسرے کو نیک کاموں کی طرف، نیکی کے کاموں کی طرف ترغیب دلانے والی ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الدال علی الخیر کفاعلہ، نیکی کی طرف رہنمائی کرنے والا نیکی کرنے والے کی طرح ہوتا ہے۔ سامنے والے کو یہ حکم دینا یا سامنے والے کو یہ مشورہ دینا کہ اللہ کی راہ میں خرچ کیا جائے، اللہ کی راہ میں صدقات خیرات دیے جائیں، کیونکہ یہ صدقات اور خیرات بڑے بڑے حادثات سے حفاظت کرتے ہیں، بیماریوں سے حفاظت کرتے ہیں۔ لا علاج بیماری جس کا علاج کسی ڈاکٹر کے پاس نہ ہو، ایسی بھی بیماری صدقہ خیرات دینے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دور فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا مستحق ہوتا ہے بندہ جب صدقہ خیرات دیتا ہے۔ زکوٰۃ تو واجب ہے، جو زکوٰۃ کے حوالے سے غالباً آپ نے یہ بھی پوچھا ہوگا، زکوٰۃ دینا وہ تو واجب ہے، اور زکوٰۃ تو غریب اور مستحق کو دی جائے گی۔ زکوٰۃ اولاد کو نہیں دی جا سکتی ہے، اولاد کو اگر زکوٰۃ دیں گے تو زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔ زکوٰۃ کے بارے میں قاعدہ یہ ہے کہ جو سید نہ ہو، شرعی اعتبار سے غریب ہو، فقیر ہو، محتاج ہو، تنگ دست ہو، ضرورت مند ہو، ایسے آدمی کو زکوٰۃ دی جائے گی۔ اگر اولاد اپنے بچوں کو زکوٰۃ دے گی، زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔ بچے اپنے ماں باپ کو، اولاد اپنے ماں باپ کو دیں گے، یا ماں باپ اپنے اولاد کو زکوٰۃ دیں گے تو زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی، اور اولاد اپنے ماں باپ کو زکوٰۃ دیں گے تو زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔ تو یہ تو زکوٰۃ تو باہر ہی دی جاتی ہے، زکوٰۃ تو باہر ہی دینا ہے، اور اس کے علاوہ صدقہ خیرات بھی انسان کرنا ہی ہے۔ اور ماشاءاللہ ویل سیٹلڈ ہے فیملی، اولاد کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت نوازا ہے، اور والد ہے ان کا جذبہ ہے، زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں، اور فرض وہ تو واجب زکوٰۃ ہے، اس کو تو دینے سے روکنا یہ تو گناہ کا کام ہے۔ نفل صدقہ خیرات کر رہے ہیں تو اس سے بھی نہیں روکنا چاہیے۔ اگر آپ کی کوئی حق تلفی ہو، آپ کا حق نہ دے کر اگر یہ معاملہ کیا جائے تو ادب کے دائرے میں رہ کر معروضہ کر سکتے ہیں، لیکن آپ کے سارے حقوق آپ کو مل گئے ہیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے والد اس طرح کار خیر کر رہے ہیں تو نیکی میں تعاون کرنا یہ اولاد کی ذمہ داری ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان ختم ہو جاتا ہے، 3 چیزیں اس کے لیے باعث ثواب بنتی ہیں۔ ایک وہ صدقہ جو اس نے کر دیا ہے، دنیا میں صدقہ جاریہ کر کے گئے ہیں، کوئی مدرسے کی تعمیر کر دیے، مسجد بنا دیے، کہیں کوئی تعاون کر دیے، مدد کرے، کوئی بھی معاملہ، کوئی پانی کا انتظام کر دیے، کہیں بور کا انتظام کرے، کہیں حوض بنا دیے، کہیں میٹھے پانی کا انتظام کر دیے۔ اس طرح کے معاملات کر کے دنیا سے جائیں گے، جب تک وہ جاری رہے گا اللہ تبارک و تعالیٰ تب تک ثواب عطا فرمائے گا۔ علم دنیا میں دے کے جائیں گے، جب تک اس علم سے لوگ فائدہ اٹھائیں گے تب تک اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرمائے گا، اور نیک اولاد کو چھوڑ کر جائیں گے۔ جو ماں باپ کے لیے دعا کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نیک اولاد کی دعاؤں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ تو اولاد کے بارے میں یہ کہا گیا ان کو نیک ہونا چاہیے، ماں باپ کے لیے دعاؤں کا سبب بننا چاہیے، ماں باپ کے لیے مغفرت کا سبب بننا چاہیے، اور ماں باپ اگر نیک کام کر رہے ہیں تو اس میں ان کی ہمت افزائی، ان کا تعاون، ان کی ترغیب کا سبب بننے کے بجائے ان کو روکنا، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے منع کرنا، یہ اچھے عادات نہیں ہیں۔ اگر ان کے کوئی حقوق تلف نہیں ہو رہے ہیں، سارے حقوق ان کے مل رہے ہیں، اس کے باوجود بھی اللہ کی راہ میں اس طرح کے معاملات کرنے سے روکا جا رہا ہے، تو پھر یہ اوصاف، یہ مسلمانانہ اوصاف نہیں ہیں، اللہ والوں کے اوصاف نہیں ہیں، ایمان والوں کے اوصاف نہیں ہیں۔ ہم کو اپنے آپ کی اصلاح کرنی چاہیے۔ ناظرین، ان بچوں کے لیے ایک پیغام یہ ہے کہ یقیناً آپ کے والد سمجھدار ہیں اور جو کر رہے ہیں وہ کسی کی حق تلفی نہیں کر رہے ہیں۔ زکوٰۃ کے ادا کرنے کا یہ ایک معنی و مفہوم یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ اپنے مال کو پاک کر لیا جائے۔ اگر وہ مال یا میل جو مال کا ہے، زکوٰۃ جسے کہا جاتا ہے، وہ اگر بر وقت نہ نکالا جائے تو سارے مال میں فساد برپا ہو سکتا ہے۔ تو والد محترم کو مجبور نہ کریں کہ جو وہ کر رہے ہیں، جب آپ کا حق نہیں تلف کر رہے ہیں تو دوسروں کے حقوق ادا کرنے میں رکاوٹیں پیدا نہ کیے جائیں، جو بہتر ہے وہ کرنے دیں۔ آگے بڑھتے ہیں انشاءاللہ، کالر لائن پر موجود ہیں، شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ محترم کون، کہاں سے؟ میں گلے سگور کیمپ
रायचूर डिस्ट्रिक्ट कर्नाटक से बात कर रहा हूँ। जी मोहतरम, बताएं क्या सवाल कीजिएगा। सवाल बताइए मोहतरम। तो इतिकाफ के जो आखिरी 10 दिन होते हैं जी, तो एक ही बंदा 10 दिन तक मस्जिद में रहना है या नहीं रोजाना एक एक है ना, इस तरीके से तब्दील कर सकते हैं? इसके बारे में थोड़ा कंफ्यूज है, बताइए। ठीक है, इंशाल्लाह बताते हैं। बहुत शुक्रिया, आपने हमें रायचूर डिस्ट्रिक्ट कर्नाटका से ज्वाइन किया। इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब जानते हैं। नाज़रीन, हिंदुस्तान में और बल्कि जहाँ भी हमारा प्रोग्राम जा रहा है, हर शहर का अपना अपना वक्त है सहर का। आप अपने शहर के वक्त के हिसाब से अपनी सहर का अहतमाम करें। दवाइयाँ लेना हो या पानी पीना हो या जो ज़रूरी उमूर आपके रोज़मर्रा के हों, उनकी तकमील दे लें ताकि आपका रोज़ा, आपकी सहर खुशगवार गुज़रे। और आप जुड़े रहिए हमारे साथ, हम जुड़े हैं आपके साथ। मिलते हैं एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। नाज़रीन, वक्फे के बाद फिर से आपका दिली खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन सहरी टाइम, और आज का मौजू है फ़तेह मक्का, रहमत और अमन का पैगाम। ये मौजू पर बात कर रहे हैं हम। ब्रेक पर जाने से पहले जो सवाल चल रहे थे, इनका सिलसिला जारी रहेगा इंशाअल्लाह। और जो हज़रात कुछ ही लम्हात पहले हमारे साथ इस प्रोग्राम में जुड़े हैं, उनकी खिदमत में आज का सवाल पेश किया जा रहा है ताकि वो नोट फरमा लें और इसका जवाब रवाना फरमाएं। तो नोट फरमाइए, आज का सवाल है। प्रोग्राम सहरी टाइम में आज का सवाल है, रमज़ान की किस तारीख को मक्का फतह हुआ? अपने जवाब भेजने के लिए टाइप कीजिए ST स्पेस आपका जवाब, आपका नाम और पता लिखकर भेज दीजिए 7999119999 पर। सही जवाब भेजने वालों के कुरानदाजी में मुंतखब होने वाले खुशनसीब को हीरा भाई ज्वेलर्स हैदराबाद की जानिब से एक गोल्ड कॉइन इनाम में दिया जाएगा। जी बेहद शुक्रिया। मैं समझता हूँ नाज़रीन आपने सवाल नोट कर लिया होगा और इंशाल्लाह इसका जवाब भी आप रवाना फरमाएंगे। ब्रेक पर जाने से पहले जो सवाल थे इंशाल्लाह इनके जवाब देंगे। कोई कॉलर लाइन पर मौजूद है, इन्हें भी शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहतरम, कौन कहाँ से? नदीम बात कर रहा हूँ बेंगलोर से। नदीम साहब बेंगलोर से, कैसे हैं नदीम भाई, ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी, अल्लाह का एहसान है। जी फरमाएं, क्या सवाल कीजिएगा। बच्चे सब बैठ के सहरी कर रहे थे, छोटे बच्चे हैं। एक हमारा 7 साल का बेटा है मोहम्मद नवाज, वो भी उठ के बैठा है। उसका सवाल, पहला सवाल यही था कि मुंसिफ टीवी के मुफ्ती साहब मजहर भाई और नाथ खां कब सहरी करते हैं? कि ये लोग सहरी नहीं करते क्या, ऐसे ही रोजा सकते हैं? तो मैंने कहा वक्फे पे अल्लाह सलामत रखे इस फिक्र को। और मेरा सवाल ये था हजरत कि कुरान पाक जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से तरतील से नहीं था, मतलब कि 1 पारा 2 पारा या सूरा इस तरह तरतील से नहीं था। तो नमाज में किस तरीके से सूरतों को लगाते थे जबकि नुज़ूल का वक्त था? ये तो जमा किया गया हजरत उसका उस्मान गनी नहीं हजरत जी जी इंशाअल्लाह, तो उसके बारे में थोड़ा खुलासा करते हैं इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह बताते। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपने बेंगलुरु से हमें ज्वाइन किया। और आपके नन्हे साहबजादे को भी हमारा सलाम, दुआएं, मोहब्बतें। अल्लाह उनको ज़िंदगी की हर मोड़ पर कामयाबियों से, कामयाबियों से नवाजे। एक कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, जानते हैं कौन है, क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मोहतरम, कौन कहाँ से? हमारा गांव गुंटूर जिला है, मंगलगिरी साहब। मेरा नाम शेख हुसैन है। जी शेख साहब खैरियत से हैं? जी सर, मंगलगिरी से। जी माशाअल्लाह, आप रेगुलरली हमारे प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं मंगलगिरी से। जी साहब। जी बताइए, क्या सवाल कीजिएगा। अभी साहब हमारे अब्बा तो गुजर गए, अम्मी का फितरा तो हम नहीं दे सकते? अब्बा गुजर गए हैं, अम्मी का फितरा? हाँ हम दे सकते हैं, नहीं तो अम्मी देना। ठीक है, बताते हैं इंशाअल्लाह। जी साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। इंशाअल्लाह आपके सवाल का जवाब जानेंगे। और कोई कॉलर हो तो शामिल करेंगे, वरना आगे बढ़ेंगे। मुफ्ती साहब से दरख्वास्त करेंगे कि जो सवालात रह गए हैं इनके जवाब अता फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरजाना खातून साहिबा ने लुधियाना से सवालात किए हैं कि सवा पारा
اگر سورہ بقرہ کی تلاوت کی جائے تو کیا اس طرح کیا جا سکتا ہے؟ بالکل کیا جا سکتا ہے۔ رمضان میں تراویح میں بھی اس طرح کیا جاتا ہے، کہیں پر 1 پارہ کہیں پر 1.25 پارہ تلاوت کی جاتی ہے اور 1.25 پارہ کر کے سورہ بقرہ کی تلاوت کو مکمل کیا جاتا ہے۔ تو 2 مرتبہ 1.25 پارہ پڑھ کے آپ سورہ بقرہ کو مکمل پڑھ سکتی ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ جو فضیلت سورہ بقرہ کو مکمل پڑھنے کی ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے بھی اگر اس کو پڑھا جائے تو اللہ تعالیٰ وہ فضیلت اور وہ ثواب عطا فرمائے گا۔ پورا 1.25 پارہ نہیں بلکہ اور بھی کم کر کے 1.5 پارہ پڑھ کے بھی اگر کوئی ختم کریں گے، ایک رکوع پڑھ کے بھی ختم کریں گے یا ایک آیت پڑھ کے بھی ختم کریں گے، اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرمائے گا۔ ہر حرف کے بدلے میں اللہ تعالیٰ 10 نیکیاں عطا فرماتا ہے، اور رمضان میں تو نیکیاں 10 سے لے کر 700 گنا تک بڑھا دی جاتی ہیں، کیونکہ رمضان میں نفل کا ثواب 70 گنا بڑھا دی، نفل کا ثواب فرض کے برابر، فرض کا ثواب 70 فرائض کے برابر کر دیا جاتا ہے۔ رمضان میں نیکیوں کی شرح میں اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہر حرف پر نیکیاں عطا فرمائے گا، آپ اپنی سہولت کے اعتبار سے پڑھ سکتی ہیں۔ مزید پوچھا آپ نے کہ رمضان المبارک کے مہینے میں اگر کسی کا انتقال ہو جائے تو عذاب قبر سے اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ رکھتا ہے، کیا زندگی بھر ایسا ہوتا ہے یا رمضان کے حد تک ایسا ہوتا ہے؟ تو علماء کرام کی بڑی جماعت کا یہی کہنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت رمضان کے حد تک نہیں رہے گی۔ رمضان میں جس کسی کا انتقال ہوگا، شب جمعہ یا جمعہ کے دن جس کسی کا انتقال ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ زندگی بھر قیامت تک اللہ تعالیٰ اس کو عذاب قبر سے محفوظ فرمائے گا۔ مزید آپ نے پوچھا کہ یا اللہ یا وہاب، یعنی اللہ تعالیٰ کا ایک ذاتی نام، اللہ کا ذاتی نام ہے، وہاب، رحمان، رحیم، کریم، یہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں۔ تو صفاتی نام کا وظیفہ پڑھتے وقت کیا ذاتی نام لینا ضروری ہے؟ اگر وہاب کا وظیفہ پڑھ رہے ہیں تو یا اللہ یا وہاب اس طرح کہا جائے، یا صرف یا وہاب، یا رزاق، یا رحمان، یا رحیم، صفاتی نام الگ الگ پڑھے جا سکتے ہیں۔ تو صفاتی جو نام ہیں وہ الگ پڑھے جا سکتے ہیں، ہر مرتبہ ذاتی نام لینا ضروری نہیں ہے۔ ذاتی نام کے ساتھ ملا کر بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، یہ بھی جائز ہے، یا اللہ یا رحمان بولنا بھی جائز ہے، صرف یا رحمان بولنا بھی جائز ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مختلف اسماء حسنی ہیں، جس کسی نام سے پکارو اللہ تعالیٰ کی وہی پکارا جاتا ہے۔ جس کسی نام سے سداد ایما تدعو فلہ الاسماء الحسنی، تم جس کسی نام سے اللہ تعالیٰ کو پکارو وہ سارے اسی کے نام ہیں۔ بنگلور سے ندیم بھائی نے سوال کیا کہ 7 سال کا بیٹا ہے اور سحری کب کرتے ہیں، اس طرح کا بھی سوال وہ کرتے ہیں۔ تو دیکھیے بعض حضرات ہم میں سے پروگرام شروع ہونے سے پہلے بھی سحری کر لیتے ہیں، بعض حضرات بریک کے دوران بھی سحری کر لیتے ہیں۔ آپ کا شکریہ کہ آپ نے خیال فرمایا۔ الحمدللہ ہم سحری کرتے ہیں، سحری کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ سحری میں اللہ تعالیٰ نے خیر و برکت رکھی ہے۔ قرآن پاک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کس ترتیب سے تھا، سورتوں کی ترتیب، پاروں کی ترتیب، اس طرح کا آپ نے سوال پوچھا۔ تو دیکھیے آقا دو جہاں سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن کریم مکمل طور پر 23 سالہ مدت نبوت میں تھوڑا تھوڑا نازل کیا گیا، اور یہ جو سورتوں کی جو ترتیب ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی مقرر کردہ ہے۔ اسی ترتیب سے آقا دو جہاں سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ترتیب کو مقرر فرمایا ہے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں قرآن کریم کو ایک کتابی شکل میں جمع کیا گیا۔ آپ کے دور سے پہلے یعنی حضور کے زمانے میں ایک کتابی شکل میں قرآن کریم موجود نہیں تھی، بلکہ مختلف جگہ قرآن کریم کو لکھا گیا تھا۔ سیدنا صدیق اکبر کے زمانے میں کتابی شکل میں اس کو جمع کیا گیا، پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک رسم الخط پر قرآن کریم کو جمع کیا گیا ہے۔ یہ پاروں کے اعتبار سے جو ترتیب ہے، اس حوالے سے اکثر علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کے زمانے میں، تابعین کے زمانے میں ایسا نہیں ہوا، بعد میں یہ عمل ہوا ہے۔ جبکہ بعض لوگوں کی رائے یہ بھی ہے کہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں پاروں کا بھی اہتمام ہوا، یعنی پاروں کے اعتبار سے بھی قرآن کریم کی تقسیم ہوئی ہے۔ بہرحال بعد کے زمانے میں بھی مان لی جائے تو حفاظ کرام کی سہولت کے اعتبار سے پاروں کی تقسیم عمل میں آئی، قرآن کریم کو 30 پاروں میں تقسیم کیا گیا۔ البتہ سوروں کے اعتبار سے جو قرآن کا نظم ہے، قرآن کا انداز ہے، قرآن کی ترتیب ہے، قرآن کا آرڈر ہے، وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ بندوں کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے اور کوئی تبدیلی بندوں کی جانب سے اس میں نہیں ہے۔ مزید گنٹور منگل گری سے بھائی نے سوال کیا کہ والد کا انتقال ہو گیا ہے، والدہ کا صدقہ کیا اولاد ہم دے سکتے ہیں؟ ان کی طرف سے فطرہ صدقۃ الفطر
تو دیکھیے بالکل دے سکتے ہیں، والدہ کی جانب سے اگر کوئی نفل صدقہ خیرات کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ اگر والدہ کے ذمے صدقۃ الفطر واجب ہے، اگر وہ نصاب ان کے پاس ہے، کچھ سونا چاندی 42.5 تولے چاندی کی اتنی قیمت اگر ان کے پاس موجود رہتی ہے، تو ایسی صورت میں ان کے اوپر صدقۃ الفطر واجب ہوگا۔ اگر اولاد اپنی ماں کو ذکر کرے اور ماں کی اجازت سے ان سے کہہ کر آپ زکوٰۃ ان کی طرف سے ادا کریں گے، صدقہ فطر ان کی طرف سے ادا کریں گے تو ضرور ادا ہو جائے گا۔ اگر والدہ کے اوپر صدقہ فطر واجب نہ ہو تب بھی والدہ کی جانب سے فطرہ دیں، صدقہ فطر دیں، اللہ تعالیٰ ان کو ثواب عطا فرمائے گا۔ نفل کاموں پر، نفلی صدقات و خیرات پر بھی اللہ تعالیٰ بہت زیادہ اجر عظیم عطا فرماتا ہے۔ خصوصاً رمضان کے مہینے میں جن لوگوں کے اوپر زکوٰۃ واجب ہے، صدقۃ الفطر واجب ہے، وہ تو دیتے ہی ہیں، ان کو دینا چاہیے۔ جن پر واجب نہیں ہے وہ حضرات بھی کار خیر کی طرف توجہ کریں، نفلی صدقات اور خیرات کی طرف توجہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے، حدیث قدسی ہے، لا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل، کہ مسلسل بندہ نفل کام جب کرتا ہے تو میرا قرب اس کو حاصل ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ میں اس کو چاہنے لگتا ہوں اور اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی محبت نصیب ہوتی ہے ان حضرات کو جو فرائض کے علاوہ نفل کام بھی کرتے ہیں، فرض نمازوں کے علاوہ نوافل پڑھتے ہیں، فرض روزوں کے علاوہ نفل روزے رکھتے ہیں، فرض زکوٰۃ کے علاوہ نفل صدقات و خیرات دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خصوصی کرم بھی ان کو حاصل ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی محبت بھی ان کو نصیب ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسلام اور شریعت کے مطابق عمل پیرا رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ایک کالر لائن پر موجود ہیں، شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم کون کہاں سے؟ شیخ معین الدین بوڑھا، اورنگ آباد، مہاراشٹر سے۔ جناب فرمائیں، سوال بتائیں۔ جی میرا سوال یہ ہے کہ جیسا آیت سجدہ جو آیت آتی ہے، جی تو جب سجدہ نہیں کرتے ہوئے بعد میں سجدہ کرے تو اس کی نیت کرنا پڑے گی کیا سجدے کی؟ بتاتے ہیں انشاءاللہ۔ دوسرا سوال یہ ہے نماز کے بعد، نماز میں جب آتی ہے یا علیحدہ قرآن پڑھتے وقت میں جب آتی ہے؟ قرآن کی تلاوت کرتے ٹائم، قرآن کی تلاوت کے وقت میں۔ آپ جی دوسرا سوال یہ ہے کہ جو فطرے میں جو اناج دیا جاتا ہے، جی تو گیہوں کتنا دینا چاہیے، اور چاول یا پیسے بھی دے سکتے ہیں؟ بتاتے ہیں انشاءاللہ۔ بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا، انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب جانیں گے۔ ایک چھوٹا سا وقفہ آپ کے ہمارے درمیان حائل ہے، آئیے چلتے ہیں وقفے کی جانب۔ اس بات کا احتیاط کرتے ہوئے شہر حیدرآباد میں انشاءاللہ کچھ ہی لمحات میں سحر کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ آپ اپنے شہر کے وقت کے حساب سے اپنی سحر کا اہتمام فرما لیں، دوائیاں کھا لیں، پانی پی لیں، اور جو ضروری امور باقی رہ گئے ہیں انہیں تکمیل لے لیں تاکہ آپ کا روزہ، آپ کی سحری خوشگوار گزرے۔ ناظرین ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ ناظرین وقفے کے بعد پھر سے آپ کا دلی خیر مقدم ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں رمضان اسپیشل ٹرانسمیشن سحری ٹائم، اور آج کا موضوع چل رہا ہے فتح مکہ اور امن کا پیغام۔ اس موضوع پر بات کر رہے ہیں۔ ناظرین آپ کی خدمت میں آج کا سوال پیش کیا جا رہا ہے، برائے کرم نوٹ فرما لیں۔ پروگرام سحری ٹائم میں آج کا سوال ہے، رمضان کی کس تاریخ کو مکہ فتح ہوا؟ اپنے جواب بھیجنے کے لیے ٹائپ کیجئے ST اسپیس آپ کا جواب، آپ کا نام اور پتہ لکھ کر بھیج دیجئے 7999199999 پر۔ صحیح جواب بھیجنے والوں کے قرآن اندازی میں منتخب ہونے والے خوش نصیب کو ہیرا بھائی جویلرز حیدرآباد کی جانب سے ایک گولڈ کوائن انعام میں دیا جائے گا۔ تو ناظرین سوال کے جواب کے ہم منتظر ہیں اور آپ فوری جواب روانہ فرما دیں۔ بریک پر جانے سے پہلے جو سوال تھے انشاءاللہ ان کے جوابات ہم لیں گے، اور بھی کوئی کالر لائن پہ موجود ہیں، انہیں شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون لائن پر ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ محترم کون کہاں سے؟ کرناٹک یودرگ سے محمد ایوب خان۔ جناب علی فرمائیں کیا سوال ہے؟ تھوڑا سا لاؤڈ فرمائیے یا فون کو اپنے قریب لے لیجئے گا، یہ مقام سے تھوڑا سا تبدیلی کیجئے گا، آواز بہت آہستہ آ رہی ہے۔ جی فرمائیں کیا سوال ہے آپ کا؟ ابھی آ رہی آواز؟ بہت اچھی آ رہی ماشاءاللہ۔ جی وہ قرآن کے جو 17واں پارہ میں دوسرا سجدہ ہے نا، وہ کرنا یا نہیں کرنا؟ انشاءاللہ بتاتے ہیں، بہت شکریہ۔ جی اب زکوٰۃ کی ادائیگی کب تک اس کا ٹائم ہے؟ زکوٰۃ کی ادائیگی کا ٹائم جاننا چاہتے ہیں؟ جی جی ٹھیک ہے انشاءاللہ بتاتے ہیں۔ بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا۔
دیگر کالر بھی لائن پر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم کون کہاں سے؟ رائچور سے. رائچور سے. جی بتائیں, سوال بتائیے گا. سوال ہمارے گاؤں کے مسجد کا مسئلہ تھا, 10 دن تک اعتکاف کو اکیلے بیٹھ سکتے, ڈیلی ایک سے نہیں بیٹھ سکتے. اچھا جی ٹھیک ہے, انشاءاللہ ایک سوال بھی ایسے ہی آیا تھا, انشاءاللہ اس کا بھی جواب لیں گے. بہت شکریہ بہن, آپ نے ہمیں رائچور سے جوائن کیا. انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب جانتے ہیں. اور کوئی کالر لائن پر ہو تو شامل کریں. ہیلو, آگے بڑھتے ہیں. مفتی صاحب سے درخواست کرتے ہیں تمام سوالات کے جواب عطا فرمائیں. اس سے پہلے بھی ایک کالر نے یہی سوال کیا تھا اسی طرح کا. حضرت سے درخواست ہے اس پر جامع جواب عطا فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. ہجرت کے بعد سے آقا دو جہاں سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم نے پابندی کے ساتھ رمضان المبارک کے مہینے میں آخری دہے میں اعتکاف فرمایا ہے. اس کی روشنی میں علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مؤکدہ ہے جس پر عمل کرنا امت کے لیے ضروری ہے. تو ہر محلے کی ہر مسجد میں کم سے کم ایک آدمی کا اعتکاف میں بیٹھنا اور اس سنت کو ادا کرنا ضروری ہے, ورنہ سنت مؤکدہ کو چھوڑنے میں سب لوگ گناہ گار ہوں گے. یہ سنت مؤکدہ علی الکفایہ ہے. بستی اور محلے میں سے کوئی ایک آدمی بھی اگر اس محلے کی مسجد میں جہاں پر 5 وقت نماز ادا کی جاتی ہے اس مسجد میں بیٹھ جائے گا تو سب کے ذمے سے یہ جو حکم ہے وہ ختم ہو جائے گا. اگر کوئی نہیں بیٹھے گا تو سب گناہ گار ہوں گے. یہ جو آپ نے پوچھا کہ ایک دن ایک آدمی کیا بیٹھ سکتا ہے, تو دیکھیے یہ سنت مؤکدہ اعتکاف ہے اور سنت مؤکدہ اعتکاف پورے 10 دن کا ہے. وہ ایک آدمی اگر الگ الگ بیٹھیں گے تو وہ سنت مؤکدہ اعتکاف نہیں ہوگا بلکہ وہ نفل اعتکاف ہوگا. پھر نفل اعتکاف میں یہ سنت مؤکدہ کا ثواب نہیں ملے گا. اور سنت مؤکدہ یہ جو لازم ہے کہ محلے کی مسجد میں کوئی نہ کوئی بیٹھے, سب کے اوپر سے سب کے لیے یہ حکم ہے کہ کوئی نہ کوئی بیٹھے گا تو سب کے اوپر سے یہ حکم ساقط ہو جائے گا, سب کو ثواب ملے گا. اگر نہیں بیٹھے گا کوئی بھی تو سب کو گناہ گار ہوگا. جیسے نماز جنازہ ہے, فرض کفایہ نماز جنازہ کو کہا جاتا ہے, تو چند لوگ بھی اگر پڑھ لیں گے تو سب کے ذمے سے ساقط ہو جائے گا. کوئی نہیں پڑھیں گے تو سارے گناہ گار ہوں گے. وہ فرض ہے. اب یہ جو اعتکاف ہے یہ سنت مؤکدہ ہے. اگر کوئی ایک آدھ بھی بیٹھ جائے گا تو سب لوگوں کے ذمے سے یہ ساقط ہو جائے گا. اگر کوئی نہیں بیٹھے گا تو سنت مؤکدہ کو چھوڑنے کا جو گناہ ہے وہ سب کو ہوگا. سنت مؤکدہ کو چھوڑیں گے تو اس بارے میں علماء کرام فرماتے ہیں کہ خدشہ ہے اس بات کا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے محروم رہیں گے. تو ایسا بالکل مناسب نہیں ہے کہ ہر دن الگ الگ آدمی اعتکاف میں بیٹھے. اس سے وہ سنت ادا نہیں ہوگی جو رمضان کے مہینے میں اخیر دہے میں جو سنت اعتکاف کی ادا کرنا ہے. تو ایک ہی آدمی مکمل 10 دن کوئی بیٹھ جائے اور سنت مؤکدہ علی الکفایہ جو اعتکاف ہے وہ سنت کو ادا کرے. باقی جو لوگ اور مختلف لوگ بیٹھنا چاہتے ہیں تو ایک دن بیٹھنا چاہتے ہیں بیٹھیں, آدھا دن بیٹھیں, 1 گھنٹے کے لیے بیٹھیں اور مسجد میں جتنے وقت کے لیے داخل ہو رہے ہیں اتنے وقت میں نیت کر لیں اعتکاف کی. اللہ تعالیٰ اعتکاف کا ثواب دے گا. نفل کے لیے کوئی ٹائم مقرر نہیں ہے, آپ کتنی بھی دیر اعتکاف بیٹھ سکتے ہیں. سنت مؤکدہ 10 دن کا ہی ہوگا. مزید سجدہ تلاوت کے حوالے سے پوچھا گیا کہ سجدہ تلاوت کیا فوری طور پر سجدہ تلاوت کرنا واجب ہے. تو دیکھیے نماز میں اگر آیت سجدہ کی تلاوت کرتے ہیں تو فوری طور پر سجدہ کرنا واجب ہے. نماز کے علاوہ اگر سجدہ تلاوت کرتے ہیں فوری طور پر واجب نہیں ہے, لیکن تاخیر کرنا بھی مکروہ ہے. کہیں تاخیر کرنے کی وجہ سے ذہن سے نکل جائے تو واجب جو چیز ہے وہ چھوٹ جائے گی تو بندہ گناہ گار ہوگا. اس لیے اگر آپ قرآن کریم کی تلاوت کر رہے ہیں اور سجدہ تلاوت کی آیت آ جائے تو حکم یہ دیا گیا سجدہ تلاوت کی آیت پڑھنے کے بعد قرآن کریم کو آپ بند کریں اور ٹھہر جائیں اور سجدے میں جائیں, اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائیں. 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ کہیں اور پھر سیدھا اٹھ کے کھڑے ہو جائیں. سجدہ تلاوت ادا ہو جائے گا. بہتر یہی ہے کہ فوری طور پہ کیا جائے, لیکن نماز کے باہر تاخیر سے بھی کیا جا سکتا ہے. تاخیر کو مکروہ قرار دیا گیا, وہ بھی اس وجہ سے کہیں لمبے عرصے تک سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے سجدہ چھوٹ نہ جائے اور بندہ گناہ گار نہ ہو جائے. اور صدقہ فطر کے حوالے سے پوچھا گیا کیا کیا چیزیں دیں گے. احادیث مبارکہ میں صدقہ فطر کے حوالے سے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 چیزوں کا تذکرہ فرمایا ہے. گیہوں کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ آدھا سا گیہوں دو, اور جو کے بارے میں جو کشمش اور کھجور کے بارے میں حضور نے فرمایا 1 سا دیا جائے. اب یہ سا کتنا ہوتا ہے اس بارے میں علماء کرام کی مختلف تحقیق ہے.
हमारे पास जामिया निज़ामिया की तहक़ीक़ के एतबार से गेहूँ 1.25 किलो दिया जाएगा। अगर जौ के ज़रिए आप अदा करना चाहते हैं या खजूर किशमिश के ज़रिए अदा करना चाहते हैं तो इन तीनों को 2.5 किलो दिया जाएगा जामिया निज़ामिया के फतवे के एतबार से। शुमाली हिंद में मुख्तलिफ़ उलमाए किराम की मुख्तलिफ़ आरा है, वहाँ पर यह कहा जाता है 1.25 किलो गेहूँ अगर दे रहे हैं 1.25 किलो आप देंगे, और दूसरी चीज़ जौ खजूर किशमिश दे रहे हैं 3.5 किलो आप देंगे। गरीब का जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो उस तरह का मामला आप कर सकते हैं, और यही चीज़ें देना ज़रूरी नहीं है। गेहूं की जगह उसकी कीमत आप दे सकते हैं, गेहूं का आटा भी आप दे सकते हैं, जौ की जगह जौ की कीमत आप दे सकते हैं, खजूर की जगह खजूर की कीमत आप अदा कर सकते हैं। शरई एतबार से जो ज़रूरतमंद है उसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा जिस कैफ़ियत में अदा करने में होगा उस कैफ़ियत के साथ उस हिसाब से अदा करने को उलमाए किराम ने अफजल करार दिया है। बाज़ हज़रात ऐसे होते हैं जो गेहूं के ज़रिए सदक़तुल फ़ित्र अदा करते हैं, बाज़ को अल्लाह ताला बहुत नवाजता है, खजूर के ज़रिए किशमिश के ज़रिए वो सदक़तुल फ़ित्र उसके रेट से अदा करते हैं। तो हर आदमी अपनी अपनी इस्तिताअत के मुताबिक इन 4 चीज़ों का जो ज़िक्र किया गया है उसके हिसाब से सदक़तुल फ़ित्र को अदा करिए। अदा इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा। अल्लाह के पास नीयतों को देखा जाता है। कर्नाटक से भाई ने सवाल किया कि 17वें पारे में जो दूसरा सजदा है, हनफिया के पास अहनाफ के पास ये सजदे तिलावत वाजिब नहीं है, शाफिया के पास यहाँ पर सजदा किया जाता है, हमारे पास सजदा यहाँ पर नहीं किया जाएगा। ज़कात की अदायगी का वक्त क्या है? आप जिस वक़्त साहिब निसाब बनेंगे वहाँ से 1 साल गुज़र जाएगा तो ज़कात वाजिब होगी। वो कोई भी महीना हो सकता है, कमरी यानी चाँद के महीनों के एतबार से हिसाब किया जाएगा। जिस महीने में साल मुकम्मल हो जाएगा, मिसाल के तौर पे शव्वाल के महीने में आप सोना ख़रीदे, चांदी ख़रीदे, या इतना कैश आपके पास है जिससे 42.5 तोले चांदी आप खरीद सकते हैं। सोना कितना? 60 ग्राम 755 मिलीग्राम सोना, चांदी 42.5 तोले चांदी, या इतना कैश आपके पास आ जाता है और 1 साल तक वो चीज़ आपके पास रहती है। जैसे ही साल मुकम्मल होगा ज़कात वाजिब होगी। शव्वाल में वो चीज़ आएगी तो आइंदा शव्वाल में ज़कात वाजिब होगी, रबीउल अव्वल में आएगी तो आइंदा रबीउल अव्वल में वाजिब होगी। ऐसा नहीं है, ये लोगों की गलत फहमी है, समझते हैं कि रमज़ान में ज़कात निकालना वाजिब है। ऐसी बात नहीं है। जिनका साल रमज़ान में मुकम्मल हो रहा है उनके लिए रमज़ान में निकालना वाजिब है, और जिनका साल दूसरे महीनों में मुकम्मल हो रहा है वो उसके एतबार से ज़कात निकालेंगे। ज़कात निकालने में भी बेजा ताख़ीर करना इसको मकरूह करार दिया गया, क्योंकि इंसान की ज़िंदगी का भरोसा नहीं है। जो फ़राइज़ हैं, जो इबादतें हैं, वो इंसान को करना है, मुसलमान को करना है। अगर ताख़ीर करेंगे बेजा और इंतकाल हो जाएगा, हयात वफ़ा नहीं करेगी, तो जो फ़राइज़ हैं वो रह जाएंगे। नहीं मालूम बाद में जो वारिसीन हैं उसको अंजाम देंगे या नहीं देंगे। हर आदमी का काम यह है कि अपने आमाल की ख़ुद फ़िक्र करे, अपने इताअत की, बंदगी की, फ़राइज़ की ख़ुद फ़िक्र करे और उसको अदा करे। वक्त का कोई भरोसा नहीं, जिस तरह कहा जाता है सामा है 100 बरस का, पल की ख़बर नहीं। अल्लाह ताला हम सबको अपनी बंदगी और इताअत अपने बताए हुए अहकाम के मुताबिक करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाएँ। आमीन आमीन आमीन। नाज़रीन, एक छोटा सा वक़फ़ा आपके हमारे दरमियान हायल है। इंशाअल्लाह वक़फ़े के बाद फिर मुलाकात होगी। नाज़रीन, वक़फ़े के बाद प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में फिर से आपका दिली खैर मक़दम है। आप देख रहे थे रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन सहरी टाइम, और आज का मौजू चल रहा था फ़तेह मक्का और अमन का पैगाम, रहमत व अमन का पैगाम। इस मौजू पर इंशाअल्लाह बात की गई। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान है जो भी मालूमात यहाँ से फ़राहम की गई है। और कुछ बाकी ही रह जाता है लेकिन प्रोग्राम ख़त्म हो जाता है, इसके लिए मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। और सबसे पहले आज हम नोट कर लेंगे कल वाले सवाल का सही जवाब भिजाने वाले खुशकिस्मतों में से जिनका नाम खुद अंदाज़ी के ज़रिए निकल आया है, इनका नाम जानते हैं और कल का सवाल का क्या जवाब था ये भी जानते हैं। देखिए, कल पूछे गए सवाल का सही जवाब है माह रमज़ान के तीसरे अशरे में एतकाफ़ किया जाता है। और सही जवाब भेजने वालों में कुरानदाजी के बाद मुंतखब हुए हैं शेख सज्जाद अली खम्मम से। इनको मिलता है हीरा भाई ज्वेलर्स की जानिब से एक सोने का सिक्का। तो नाज़रीन, बहुत बहुत मुबारक हो जनाब अली, आपका जो नाम आया है। आपका भी इसमें नाम आ सकता है, किसी का भी नाम इसमें आ सकता है। शर्त यह है कि इसमें पार्टिसिपेट किया जाए, सवाल का सही जवाब भिजाया जाए। तो नाज़रीन, उम्मीद है आज के सवाल के कसीर तादाद में आप जवाब रवाना करेंगे इंशाअल्लाह।
اس میں اپنا نام درج کروائیں گے۔ ناظرین، بہرحال پروگرام اختتام پذیر ہوتا ہے۔ آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں صمیم قلب سے، اور آپ کی جانب سے اپنے مہمان محترم کا شکریہ ادا کرتا ہوں، نعت خواں صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، تمام امت مسلمہ کی جانب سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں سبھی لوگوں کا کہ اس پروگرام کے لیے، کامیابی کے لیے اور اس امت مسلمہ کی ترقی و ترویج کے لیے، صلاح و فلاح کے لیے، امن و امان کے لیے، سب کے لیے آپ بھی دعا فرمائیں، ہم بھی دعا گو ہیں، سب سے دعاؤں کی درخواست ہے۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں اس پروگرام کو پیش کرنے میں ہیرا بھائی جیولرز کا اور انکورا ہاسپٹلز کا، پستہ ہاؤس حلیم اور محمد کیپ مارٹ حیدرآباد کا، اور آج کے پروگرام میں اور دیگر پروگرام میں ملبوسات کی پیشکش کے لیے مخدوم برادرز حیدرآباد کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں مینجمنٹ کا، کیون کرو ٹیم کا اور اپنے کیمرہ مین کا کہ ان کی شبانہ روز کاوشوں سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ میں اجازت لیتا ہوں اس درخواست کے ساتھ مفتی صاحب سے کہ دعا فرمائیں، انشاءاللہ بات ہوگی۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اللہم انا نسألک الجنۃ ونعوذ بک من النار۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار یا مجیر یا مجیر یا مجیر۔ اللہم انا نسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار۔ اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وعافنا فيمن عافيت، اللهم بارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك، ربنا تباركت وتعاليت، اللهم لا مانع لما أعطيت، اللهم لا مانع لما أعطيت، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه ونور عرشه سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين۔ آمین۔ تو ناظرین، اجازت لیتا ہے آپ کا میزبان اس امید کے ساتھ کہ اگر صحت رہی، حیات رہی تو کل والی سحر میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ میں درخواست کرتا ہوں جناب شیخ احمد قادری صاحب سے کہ نعت پاک پیش کرتے چلیں۔ اب تنگی دامن پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ، اب تنگی دامن پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ، ہے آج عمائر بعطا اور بھی کچھ مانگ، ہے آج عمائر بعطا اور بھی کچھ مانگ، ہر چند کے آقا نے بھرا ہے تیرا کشکول، ہر چند کے آقا نے بھرا ہے تیرا کشکول، ہر چند کے آقا نے بھرا ہے تیرا کشکول، کم ظرف نہ بن ہاتھ بڑا اور بھی کچھ مانگ، ہے آج عمائر بعطا اور بھی کچھ مانگ، اس در پہ یہ انجام ہوا حسن طلب کا، اس در پہ یہ انجام ہوا حسن طلب کا، اس در پہ یہ انجام ہوا حسن طلب کا، جھولی میری بھر بھر کے کہا اور بھی کچھ مانگ،
اور کچھ مانگ. प्रोग्राम सहरी टाइम को पेश किया है हीराबाई ज्वेलर्स, नागपल्ली और मासा टैंक, हैदराबाद. अंकुरा हॉस्पिटल फॉर वीमेन एंड चिल्ड्रन, हैदराबाद. और ताउन किया है मोहम्मद कैप मार्ट, पत्थरगट्टी, टोली चौकी, हैदराबाद. पिस्ता हाउस हलीम, पेट भरे लेकिन दिल ना भरे.